सूरतुल बकरा आयात नंबर 135। वक़ालू कूनू हुदन औ नसवारा तहतदू। वीडियो आखिर तक देखा करे, वीडियो तर आखिर पूरे गोराए और पदे के मंगा दास वीडियो गाने द बयान मुताबिक तास तो दर लीगल भी अछूल भी चे अगा तास उगोरे न तास बा पखपल ईमान बांधे शुक्र अदा करे ची अल्लाह शुक्र दे शेज़र मुसलमान पकोर के पैदा करे और ब्याद माता दा जुमा कलमा नसीब करे दा और ब्याद नबी अलैहिस्सलाम को उम्मत के ता पैदा करे और द नबी अलैहिस्सलाम उम्मत दा द टोल न गौर उम्मत ते और द नबी अलैहिस्सलाम उम्मत पर बारक के अल्लाह फरमाई छे तासु बेहतरीन उम्मत है। बोले बेहतरीन है पर देवजा चे तासुबा द अनबिया कार कवाए तुम बेहतरीन उम्मत हो इसलिए कि तुम अनबिया का काम करोगे। हाँ, हर इंसान चाहता है मैं कामयाब हो जाऊं। कामयाबी अल्लाह पाक ने दीन में रखा है और दीन जिंदगी में आएगा आप सल्लल्लाहु वाली मेहनत से। भाई वीडियो आखिर तक देखे, इसमें कुरान का तर्जुमा उर्दू में भी और पश्तो में भी है, तो इसको आखिर तक देखे। और इसमें ऐसे वीडियो भी है जो आपको अपनी ईमान पर शुक्र अदा करना हो। आप शुक्र अदा करेंगे कि अल्लाह शुक्र है तूने मुझे मुसलमान पैदा किया और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा किया। हर इंसान चाहता है मैं कामयाब हो जाऊं। कामयाबी अल्लाह पाक ने दीन में रखा है। दीन जिंदगी में आएगा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली मेहनत से। जो भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहनत को आप ही की तरीके से करेगा, अल्लाह जल्ल जलालहू सबसे पहले उस इंसान की ज़िंदगी में पूरा दीन जारी शारी फरमाएगा। और इस मेहनत के नतीजे में जो दीन इंसानों की ज़िंदगी में मौजूद है उसका अल्लाह पाक हिफाजत फरमाएगा। और जो दीन इंसानों की ज़िंदगी से निकल चुका है उसको अल्लाह पाक वजूद अता फरमाएगा। और जिन लोगों को अब तक हिदायत नहीं मिली है, इस मेहनत के नतीजे में अल्लाह पाक उसको हिदायत अता फरमाएगा। आप सल्लम का मेहनत न मुल्क का मोहताज है, न माल का मोहताज है, न मादी असबाब का मोहताज है। ये नहीं है अंधा भी कर सकता है, लंगड़ा भी कर सकता है। हाँ, जो जिसका ज़बान नहीं है वो भी करते हैं दावत का काम, जिसके आंखें नहीं है वो भी करते हैं। सिर्फ पागलों का काम नहीं, होशियार आदमी का काम है। होशियार आदमियों का काम है दावत का काम, अक्लमंद आदमी का काम है। अल्लाह ने कुरान में फरमाया तुम बेहतरीन उम्मत हो, तुम अक्लमंद आदमी हो। अक्लमंद उसको कहते हैं जो अपने रब को पहचानता है। जो अपने रब के साथ शरीक बनाता है उसको अक्लमंद नहीं कहता। जो दूसरे के माल के ऊपर ढाका डालता है, जो झूठ बोलता है, उसको अक्लमंद नहीं कहता। अक्लमंद वो लोग हैं जो दावत का काम करते हैं, जो अनबिया वाला काम करते हैं। हाँ, तो इंशाल्लाह सब करेंगे ना। इंशाल्लाह कमेंट में अपना इरादी भी फरमाए और आगे वीडियो देखे। अब देखो इंशाल्लाह वीडियो आप आखिर तक देखेंगे, उसमें इबरत की बातें होंगे और इसमें वज़ाइफ भी हम बताएंगे कौन सी बीमारी के लिए कौन सा वजीफ़ा करना है। हाँ, कौन सा अमल करना है। रिश्ते का टूट जाता उसको दोबारा जोड़ना, कोई परेशानियां घर में आना, उसके लिए कौन सा वजीफ़ा इंशाल्लाह। तो हर वीडियो का हमारा आखिर तक देखा करें इंशाल्लाह। ठीक है इंशाल्लाह। और इसको सब्सक्राइब भी करे और लाइक भी करे, इसको शेयर भी करो। एक कुरान पाक का एक आयत जो सुनेगा तो अल्लाह पाक उसको 100 रकात नफलों से ज़्यादा अजर देगा। 100 उलमा से पूछे कुरान पाक के एक आयत का तर्जुमा आपने सुना, सिर्फ याद नहीं किया, सिर्फ सुना, आपको पता चला कि मुझे अल्लाह पाक ने कुरान में ये फरमाया है। हाँ, जैसे आपको अपने अब्बू ने ख़त भेजा है और वो ख़त आप सिर्फ घर में चुमते रहोगे तो उस पर आपको कुछ मिलेगा? भैया आपको ख़त में आपके अब्बू ने फरमाया है कि 20 लाख रुपए बैंक में पड़े, उसको ले लो। तुम ख़त चुमोगे और उसको समझोगे नहीं, किसी से पढ़ाओगे नहीं, किसी को बताओगे ना कि भाई मुझे इस ख़त पे समझाओ, इसमें मेरे अब्बू ने क्या बताया है। ऐसे नहीं करोगे तो तुम्हें उस ख़त से कोई फ़ायदा मिलेगा। हम ये नहीं कहते हैं कुरान चुमो नहीं, कुरान चुमो, अल्लाह का कलाम है। इसके उसको हाथ लगाना, उसको संभाल के रखना, उसको कपड़े में लपेट के रखना सवाब है, हर अमल पे सवाब है। कुरान को भी सवाब है। कुरान को
दिल से, सीने से, माथे से लगाना भी सवाब है। हम ये नहीं हम ये कहते हैं इसको समझना ये फ़र्ज़ है, फ़र्ज़ है। आगे सुने इंशाल्लाह, ठीक है। तो कुरान पाक का एक आयत जो सिर्फ सुनेगा अल्लाह पाक 100 रकात नफलों से ज़्यादा अजर देगा। आप इसको आगे भी शेयर करेंगे, जितने लोग सुनेंगे इंशाल्लाह क़यामत तक आपको उसका अजर मिलेगा। और इस सवाब में दायरे में अपना हिस्सा हासिल करो। अभी आगे पूरा बयान सुनो और आखिर तक सुनता रहे, ठीक है जी। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर गुल रहमान, कराची लांडी हाडी मिल तौहीदाबाद कॉलोनी, उस्मानिया मस्जिद। कुरान पाक की तर्जुमा करने वाला मौलाना मुफ्ती सईद शाह साहिब तर्जुमा फरमा रहे हैं। हम काफ़ी सारे साथी बैठे हैं, जिसमें गुल रहमान और मोहम्मद परवेज़, जान मोहम्मद भाई, अजमैन भाई और काफ़ी सारे साथी एक दूसरे को कुरान सुना रहे हैं और सीख रहे हैं, सिखा रहे हैं। कोई गलती हो तो कमेंट में जवाब दें और कोई गलती हो तो माफ़ कीजिएगा। किसी लफ्ज़ या तर्जुमे में गलती हो तो कमेंट में जवाब दे दीजिएगा, ठीक है जी। बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लाह का शुक्र। आगे वीडियो आखिर तक देखें। उन्हें पता भी नहीं है वो मरने वाले। ईमान रावड़े ने अल्लाह बानी वमा फहा किताब उनजिला इलैना किनादल शवेले मुंता रानी दले शवेले मुंता कुरान हम पागी ईमान रावड़े वमा फहा सहाइफु उनजिला चिराने के लिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम का, इस्माइल अलैहिस्सलाम का, इसहाक अलैहिस्सलाम का, याकूब अलैहिस्सलाम का, वल अस्बात औलाद वजीदा अस्बात दादा सबक जमाना कबीलों तो वे लिखीगी कौन तो वे लिखी मंग तो कुरान ईमान रावड़े रे और पहा का सहीहू मंग ईमान रावड़े रे जिक्र में सही अल्लाह इब्राहिम अलैहिस्सलाम से लेगली हुई, इस्माइल अलैहिस्सलाम से लेगली हुई, इसहाक औलाद याकूब अलैहिस्सलाम वल अस्बात और औलाद नबी वमा वहा किताब मन ईमान रावड़े ने ऊदिया वल रसूल मूसा अलैहिस्सलाम का, ईसा अलैहिस्सलाम का। मूसा अलैहिस्सलाम का अल्लाह तौरात वरकले और ईसा अलैहिस्सलाम ने इंजील वरकले। वमा वहा किताब और वहा सहीहू मन ईमान रावड़े ने ऊदिया नबीयूना मिन रब्बिही वल रसूल पैगंबरान का रब दीना ला फर्रिकू बैन अहदिन मिनहुम मन बैतुन नबू तरमे सदी ला फर्रिकू तफरीक नकू बैतुन नबू बैन अहदिन मिनहुम तरमे सदी मंसूल अंबिया मनु रसूल इत्तिबाउ मंसूल हक पैगंबरान व नहनु लहू मुस्लिमून और मन खा अल्लाह ताला मुस्लिमून व नहनु लहू मुस्लिमून। दा खुसूसी मसला दा मकसद है, दा मकसूदी बयान है। व नहनु लहू मुस्लिमून और मन खास अल्लाह ला ताबिदारी को फइन आमनु बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फक़द इह्तदौ फइन आमनु कजरिदी ईमान रावड़ी दा यहूदियान दा नसारा दा मुशरिकीन फइन आमनु कजरिदी ईमान रावड़ी बिमिस्लि फशार मा दहल ईमान बिमिस्लि की बात या मुजाहिदा फइन आमनु मिस्ल मा आमनतुम और या मिसल जाहिद फइन आमनु बिमा आमनतुम बिही कदी ईमान रावड़ी पहागा किताब भी ईमान रावड़ी और या भी ईमान रावड़ी पशान दहागी किताब भी ईमान रावड़ी बिही पदी किताब वफादी सदा उनका बदी लारी कचरिदा यहूद और नसारा और मुशरिकीन नमकी ईमान रावड़ी बिमिस्लि मा आमनतुम बिही पशान दहागी किताब भी ईमान रावड़ी जबावे मुराद का सहाबा ये आयत में मालूम होता है कि हजरत सहाबा दा मियार दा हक थी अल्लाह वो इस्लाम ईमान के सहाबा ईमान होती जो कहीं कबूल फइन आमनु बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फक़द इह्तदौ दी हुई यहूदिया से नसारा से मुस्तहदू
بیا بدل کوی الله وی کتاب بدل مونږ غواړي صحابه شری ایمان دې کتاب راوړل بیا بدل بدل فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به کدی ایمان راوړل پشان د ایمان صحابه فقد اهتدوا بیا بدل بیا هدایت حاصل وإن تولوا أو كشريدي مقواري او کدی اعراض کی مقواری فإنما هم في شقاق یقینا دی بلوی خلاف کی دا اللہ تعالی یا با اللہ تعالی دشمنی شقاق خلاف تبلیتی وإن تولوا کشریدی مقواری او ایمان درانوری پشان صحابو وإن تولوا کشریدی مقواری فإنما هم في شقاق یقینا دی بگی بلوی خلاف کی دا اللہ سرا جب اللہ سرا دشمنی کی فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ دا تسلید پیغمبر علیہ السلام فَسَيَكْفِيكَ سردا سکافی بشی تعالی اللہ هم تدی مقابلہ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ کافی بشی اللہ تعالی طرفنا بدی مقابلہ کی دیکھ غافل و غافل صدا اللہ را خیر والا اللہ بسائی داد کی فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ سردا کی کافی بشی دستا طرفنا اللہ بدی مقابلہ کی اللہ تعالی را کافی دے بدی مقابلہ کی سب پرواہ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ تبا اللہ خواہدون گرے اوپکوہ دے صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة الله اے قبیلہ صبغة الله نصاراو دا مشغلوا چیدی بخل معلومان جر رنگ کی رنگ کرن او بیاوے ویش دے خوب نصاراتو خوب عیسائی لکنن سبا چی ہندوان یو پر من رنگ کردی او دیتا عبادت ہوئی دیتا موری ہوئی صبغة الله رنگ شئی پرنگ اللہ کی صبغو صبغة الله اللہ پرنگ کی رنگ شئی او یا صبغة الله اے قبلنا صبغة الله من قبول کرے دے رنگ اللہ من دا نصاراو دا یهود رنگ کی رنگ کی من دا اللہ رنگ کی رنگ شئی او یا صبغة الله صبغو صبغة الله دا اللہ رنگ کی رنگ شئی دا اللہ رنگ سرے دا اللہ رنگ توحید دے دا اللہ رنگ دین دے صبغو صبغة الله دا اللہ توحید کی رنگ شئی دا اللہ پرد کی رنگ شئی ومن احسن من اللہ صبغة او سوک دے زیاد خلصہ دا اللہ نا پرد کی احسن کی حمدہ دانا استفام انکاری دا سوک زیاد خلصہ دے اللہ نا پرد کی یعنی ہی سوک خلصہ دی دا اللہ پرد کی رنگ شئی دا اللہ بدین کی دا اللہ بتوحید کی رنگ شئی دا ہندوانو دا یہودیانو دا عیسائیانو دا انگریز پرد کی برد کی گئی پل شکل دا دین پرنگ کی رنگ ہے پل لباس دا دین پرنگ کی رنگ ہے پل ذات دا اللہ مجید کی رنگ ہے سوک انگریز نقاری کی داغی شانی وقت جوڑی داغی شانی گیر ساتی داغی شانی لباس ساتی دا داغی رنگ کی دان رکھول دا یہود و نصاراو تابداری مکوائی داغی شانی پل شکل صورت مجوڑاوائی داغی شانی لباس ماچوائی داغی شانی طرز عمل تغذیب بے اختیاروائی دا اللہ پرد کی رنگ ہے پل شکل او پل صورت او پل ذات دا اللہ پرد کی رنگ ہے صبغة الله دا اللہ پرد کی رنگ ہے ومن احسن من اللہ صبغة او سوک جا سکتا دے حصو خستنشتا دے دا اللہ نا پرد کی ونحن له عابدون او من خاص اللہ لرا بندگی کو کیو او من خاص اللہ لرا عبادت کو کیو قل اتحاجوننا فی اللہ ویا پیغمبرہ اتحاجوننا
آیا تاسو ما سره جګړه کوئ په توحید کې بالله اے فی دین الله فی توحید الله آیا تاسو موږ سره جګړه کوئ په توحید الله کې تاسو وایئ چې یهودیان شئ عیسایان شئ موږ سره د الله په توحید کې جګړه کوئ قل هو یا پیغمبر تحاجوننا آیا تاسو موږ سره جګړه کوئ بالله په توحید الله کې وهو ربنا وربكم حال دا چې الله زموږ رب دی تاسو هم رب دی ولنا اعمالنا او موږ لنا اجر او ثواب د زموږ عمل دی ولكم اعمالكم او تاسو لنا سزا تاسو عملنا موږ لنا خپل طریقه ده او تاسو سره تاسو طریقه ده تاسو لنا ونحن له مخلصون او من خاص الله را مخلصون اخلاص توحید ونحن له مخلصون او من خاص الله را مدد شویون مخلصون ونحن له مسلمون او جاوي ونحن له عابدون او جاوي ونحن له مخلصون من خاص الله تبارك او من خاص الله ته فریاد کوي او من خاص الله ته مدد شوی مسلمان شه غار یو الله ته کیږي دا یو الله ته وسپار عبادت فریاد یو الله ته وکړي او ځان کې اخلاص پیدا کا خپل دین یو الله ته خالص کا الله سره په دین کې بل څه کې صدا نه جوړاو ونحن له مسلمون من الله تابعداري کوونکی یو ونحن له عابدون من الله بندگی کوونکی یو ونحن له مخلصون او من الله لرا دین خاص کوونکی یو ان کی اخلاص پیدا ام تقولون ان ابراهيم واسماعيل واسحاق ويعقوب والاسباط كانوا هودا او نصارى تاسو اسلام کا مشران يهوديانو خدا خو دې مخکې کې شي يهوديت اوس پیدا شوی دی نصارا اوس پیدا شوی دي او دا خو ډېر مخکې پیغمبران تېر شي ام تقولون آیات وایي چې ابراهیم علیه السلام اسماعیل علیه السلام اسحاق علیه السلام یعقوب علیه السلام والاسباط زامن دي قالوا هودا او نصارا دو يهوديان یا نصرانيان تاسو کدا وایي چې دا يهود یا نصارا قل أأنتم أعلم أم الله آیا تاسو زیاد کوئی دی که اللہ زیاد کوئی گی ابراہیم علیہ السلام دے جد الانبیاء دے انبیاء اپنار ابو الانبیاء جد الانبیاء اسماعیل علیہ السلام ددوے دے او اسحاق علیہ السلام هم ددوے او بیا یعقوب علیہ السلام دا اسحاق علیہ السلام دوے والأسباط أولاد ذوي زمن ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله سوق جاء ظالم نے دہا بچانا چې حق پټي یو هغه سره دی چې قلم پټي کتاب پټي روپۍ پټي بل څه پټي دی هم ظالم دی لیکن غیر ظالم هغه څوک دی چې هغه حق پټي ومن أظلم سوق جاء ظالم ممن دہا بچانا كتم شهادة چې حق پټي گواہی پټي عنده چې د سره من الله تعالی يهود او نصارى چې د معلومه ده چې حق شي او باطل شي او بیا حق باندې دي حق پټي څوک دې چې ظالم نه بچانا چې حق پټي گواہی پټي شهادت عنده سره من الله تعالی وما الله بغافل عما تعملون او ندی الله تعالی باقینا د هغه کارونه چې تاسو کوئ تاسو په هر عمل الله خبر تلک امه قد خلت دا یو ټولګه او چې تیر شو يهودي کنه سراجي که مشرکین دي دا یو ټولګه او چې مخکې دي لها ما کسبت ایدنا سزا د هغه عمل چې کړی دی ولکم ما کسبتم او تاسو لره اجر دی د هغه چې تاسو کړی دی دي چې کوم اعمال کړی دي هغه بدل به ورته ملاويږي او تاسو چې کوئ هغه بدل ورته ملاوي
ولا تسألون عما كانوا يعملون او نبا تپوس کیږي د هغه چا چې هغه عمل کړی دی چا چې مخکې عمل کړی دی د هغې تپوس په تا نه کېږي تا نه به ستا د عمل تپوس کېږي او ستا د مشرانو نه به د هغې عمل تپوس کېږي ولا تسألون عما كانوا يعملون او تپوس به نه کېږي د هغې چا چې مخکې تېر شوي دي د هغې د اعمالو به تاسو نه تپوس نه کېږي تاسو خپل غم کوئ خپل فکر کوئ تاسو نه به ستاسو اعمالو تپوس کېږي او هغې نه به د هغې د عمل وقالوا یعنی 134 نمبر آیات سورۃ بقرہ وقالوا ویدو کونو شهودن یهودیان او نصارا یا نصارا تهتدو هدایت په مومه تاسو قل وای پیغمبر بل ملت ابراهیم بلکې ملت د ابراهیم یعنی په عبادت د ابراهیم حنیفه مونږه خلق یو وما كان منغا من المشركين د مشرکانو نه قولوا آمنا بالله ایمان راوړل په الله پاک باندې وما انزل هغه کتابونو باندې انزل چې نازل کړي مونږه الینا تا وما انزل على ابراهيم هغه چې نازل کړي مونږه ابراهيم عليه السلام تا او اسماعیل عليه السلام تا و اسحاق عليه السلام تا و يعقوب عليه السلام تا والاسباط او اولاد د دوتا وما اوتیا هغه چې ورکړل موږ موسی عليه السلام ته انجیل او عیسی عليه السلام ته یې تورات وما اوتیا هغه چې ورکړل موږ النبیون نور پیغمبران ته من ربهم د طرف در خپل یعنی طرف د رب د دونه چې کوم کتابونه دوت راغلي پتی باندې تاسو ایمان راوړی لا نفرق بین احد منهم او فرق مراولای احد منهم دیو پردی کې دیو د دونه ونحن له مسلمون او کلک ادرېږي له مسلمون غاړه کې خودون کې او کلک غاړه کې او کلک ادرېږي په دین دغه انبیاء او دغه فإن آمنوا کچر تاسو ایمان نوړي دا قومونه نور بمثلی په مثال د دې اصحابو یا په مثال د دې خلکو د ایمان نوړي دي ما امنتم هغه چې ایمان نوړي به په دې کتابونو باندې فقد تدون هدایت به عمومي دو وان تولوا کو چې وګرځي فانما هم في شقاق ندیبا پس فانما پس شبدو فی شقاق په دشمنی د الله کې فخلاف د الله کې فسيكفيكهم الله نکافر تعالی را اے پیغمبر په بدله د دو په مقابله کې فسيكفيكا پس کافر تعالی را الله اے پیغمبر او اے ایمان والو هم په بدله د دو کې الله وهو او دا الله چې دی السميع اوریدونکی دی علیم پوه دی صبغت الله صبغت الله سوک چې په رنگ کی د الله یعنی سوک چې د الله په رنگ کی ځان یعنی هغه شان ځان جوړ کې څنګه چې الله غواړي صبغت الله داسې ژوند تیر کې لکه څنګه چې الله غواړي دا يهوديانو په شان لباس سر ګیرا او ورزیدل قتل او ردل نه کوي ومن احسن سوک ته زیات خاصه من الله والو نه صبغتن چې پرنګ د پرنګ کې شوی د الله یعنی چې الله رنګړي په داسې رنګ کې چې څنګه الله غواړي دا غو نه سو خاصه دي ونحن له عابدون ونحن او یمنګا عابدون عبادت کوونکی غاړه کې خودونکی قل هو اے پیغمبر اتحاجوننا جګړه کوي تاسو سره دی فی الله په بار د الله کې وهو ربنا چې هغه رب ستاره وربکم او چې رب د دوی ولنا اعمالنا ولنا اعمال ستاسو طریقه ستاسو دا لکم اعمالکم او زمنګه طریقه زمنګه دا یا ولنا اعمالنا او عمل زمنګه عمل دی
زمونږ طریقه چې زمونږ ده هغه زمونږ ده چې موږ څنګه طریقه لکم اعمالکم او ستاسو طریقه ستاسو ده چې تاسو څنګه کوئ ونحن او یقینا موږ چې له مخلصون دي الله لرا خاص کوونکي دین لرا یعنی دې الله دین موږ خاص کوو زده په دین کې موږ بل څه نه ګډوډو ام تقولون و تاسو ان یقینا ابراهیم علیه السلام و اسماعیل علیه السلام و اسحاق علیه السلام و یعقوب علیه السلام والاسباط او هغه الواد دو کانو هودن او نصارى یهودان یا نصارى قل وی پیغمبر انتم عالم ام الله تاسو کوی دا الله پاک یعنی آیا تاسو کوی دا الله نه زیات بلکې الله زیات کوي قل هو ای پیغمبر انتم عالم تاسو حقوقه ام الله کا الله حقوقه ومن اظلم سوق زیاد ظالم دې ممن دا چنه کتما شهادتا چې حق پټي عنده د دین د عنده من الله د الله د ځان سره د الله نه ورګه چې دا د ځان سره د الله نه کتما چې پټي شهادت کوي عند الله عنده ځان سره ته عبارت سم وایي چې به تاسو سبق نه ځان من الله إذا الله من الله إذا الله نام ومن أظلم سوء زیاد ظالم دے ممن دا جانا کتما چی پٹی شهادتن گواہی عنده د ځان سره من الله إذا الله نا وما الله او ندی الله بغافلنا خبره وما الله ندی خبر ندی وما الله ندی الله بغافلنا خبره عما پاغ تعملون چې تاسو کوم عمل کوئ تلکا امتن دا یو ډله ده قد خلت چې مخکې تیره شوې ده لها ما کسبت هغه چې دو کسب کړی دی ولکم ما کسبتم او هغه چې تاسو کم کسب کړی هغه چې دو کم خپل دین جوړ کړی دی ولکم ما کسبتم هغه چې کم تاسو کم دین کړی دی ولا تسألون تپوس بن کئی تاسونا اے تبلیغانو یا اے انبیاء اما دا هغه چاکانو چې وی عملون تاسونا مخی عمل کون کی یعنی تاسو دعوت کار کوئی او تاسونا با تپوس نشی دا هغو مبارکه چې دی ولی چې دین جهنم تلالا و آخر دعوانا والحمدللہ رب العالمين د بنیازا نو بنیازا چې په وحدت